الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين جزا الله عنا سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم هو أهله يا الله الرحمن الرحيم رب العالمين تیرے گناہگار تیرے عاجز تیرے مسکین بندے ایک بار پھر تیری بارگاہ میں دعا کے لیے حاضر ہیں بولا گو کہ ہمارے گناہ اتنے زیادہ ہیں کہ تیری بارگاہ میں حاضر ہوتے ہوئے شرم آتی ہے پر مولا یہ تیرے حکم کی اتباع ہے کہ گناہگار اپنے گناہوں کا اعتراف کیے اپنے جرموں کا اعتراف کیے توبہ کے ساتھ تیری بارگاہ میں دعا کے لیے حاضر ہو اے کریم اللہ تو سب کچھ جاننے والا ہے تو یہ بھی جانتا ہے ہماری اس دنیا کا قانون ہے جو اعتراف جرم کرتا ہے اسے سزا ملتی ہے پر مولا ہم تیری کریم نوازی جانتے ہیں کہ تیری بارگاہ میں جو اعتراف جرم کرتا ہے اسے معافی ملتی ہے اے بے حساب معاف فرمانے والے کریم یہ تیرے کرم کا واسطہ ہمارے زندگی بھر کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے مولا مجرم تیری بارگاہ میں گناہوں سے لتڑے ہوئے ہاتھ دراز کیے ہوئے ہیں مولا میرے مالک ویسے تو ہم تجھ سے مانگے تو دے یہ تجھ پہ لازم نہیں پر تو کسی کو خالی لوٹاتا بھی نہیں اے کریم تجھے تیرے کرم کا واسطہ ہم سب کے زندگی بھر کے گناہوں کو جرموں کو خطاؤں کو معاف فرما دے یا اللہ جو لوگوں سے چھپ کے رات کی تاریکی میں گناہ کیے پر تو جانتا ہے مولا ہم گناہوں کو بھی معاف فرما دے مولا جو اعلان دنیا والوں کے سامنے بلا خوف گناہ کیے مولا وہ گناہ بھی معاف فرما دے مولا ہم بڑی بہادری سے گناہ کرتے ہیں پر تو جانتا ہے ہم بہت کمزور ہیں اور مولا ہم اپنے گناہوں میں سے کسی ایک گناہ کی سزا بھی برداشت کرنے کے لائق نہیں مولا یہ ہمارے نازک نازک جسم اس دنیا کے ایک معمولی سے مچھر کا ڈنگ برداشت نہیں کر سکتے اے کریم اللہ رات کی تاریکی میں اگر لائٹ چلی جائے تو ہمیں اندھیرا کھانے کو دوڑتا ہے مولا یہ ذرا سی گرمی ہمیں پریشان کر دیتی ہے ہم یہ بھول گئے مولا کہ وہ تو گز زمین میں جانا ہے ہمیں اس زمین میں جانا ہے جہاں سانپ بچھو بھی ہو سکتے ہیں اور اس کے بعد روزے میشر جب اٹھایا جائے گا تانبے کی زمین ہوگی سورج سوانے سے پر ہوگا اس وقت سورج کی پیٹ ہے تو اس وقت سورج کا چہرہ ہوگا ہر کوئی اپنے گناہوں کے حساب سے اپنے پسینوں میں شرابور ہوگا مولا ہم اتنے کمزور ہونے کے باوجود بہادری سے گناہ کرتے ہیں پر مولا تو جانتا ہے ہم بہت کمزور ہیں مولا تجھے تیرے کرم کا واسطہ دیتے ہیں ہمارے جرموں کو معاف فرما دے ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے اے میرے مولا ہم پر احسان فرما دے ہمیں گناہوں سے سچی توبہ نصیب فرما دے مولا ہمیں مرنے سے پہلے کی توبہ نصیب فرما دے مرتے وقت توبہ نصیب فرما دے یا اللہ یا رحمان سکرات کی تکلیف سے بھی ہمیں محفوظ فرما دے ایمان و عافیت والی موت نصیب فرما دے مرتے وقت حضور کا دیدار بھی نصیب فرما دے یا اللہ یا رحمان زندگی اسلام پر خاتمہ بالخیر ایمان پر نصیب فرما دے یا اللہ اہل خانہ نے اس محفل کا انعقاد کیا یہاں سننے والے آئے پڑھنے والے آئے مولا یہ تمام عمل ہوا واللہ یہ تیری شان کے بالکل لائق نہیں اور جن کا ذکر ہوا ان کی شان کے لائق بھی نہیں پر مولا ناقص عمل کو اپنی بارگاہ میں اپنے حبیب کے صدقے میں قبول و منظور فرما دے اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما دے اس کی برکتوں سے ہم سب کے دامن کو بھر دے یا اللہ اس کی برکت سے ہماری دعاؤں کو قبول کر لے مولا اس کی برکت سے ہماری مشکلوں کو حل کر دے مولا اس محفل کی برکت سے اولیاء صاحب کے ذکر کی برکت سے حضور کے ذکر کی برکت سے یا اللہ ذکر خیر کی برکت سے ہم سب کی مشکلوں کو حل فرما دے ہمارے رکے ہوئے کاموں کو نمٹا دے یا اللہ ہماری روزیوں میں برکت عطا فرما دے مہنگائی کے جن سے ہمیں پناہ دے دے میرے مولا ہمارے گھروں میں جو جوان بیٹیاں بیٹے رشتوں کے لیے بیٹھے مولا ان کے رشتوں کا بندوبست فرما دے رشتوں کی رکاوٹوں کو بھی دور کر دے اے کریم اللہ تجھے تیرے کرم کا واسطہ جو جو تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں مولا تیری بارگاہ میں دستخط دے رہے ہیں ادعونی استجب لکم مولا جو تجھے پکارتا ہے تو اس کی دعا کو قبول کرتا ہے قال ربکم ادعونی استجب لکم مولا تیرا فرمان ہے
ہم تیری بارگاہ میں تیرے فرمان کے ساتھ حاضر ہیں مولا, سب کی بگڑی کو بنا دے مولا, ہمارے خالی دامن مرادوں سے بھر دے مولا, در بدر کی ٹھوکروں سے بچا لے, غیر کے آگے ہاتھ پھیلانے سے بچا لے مولا, جو مقروض ہیں ہم میں انہیں قرضے سے خلاصی عطا فرما دے یا اللہ, جو در بدر کنایوں پر بھٹک رہے ہیں سب کو ذاتی مکانوں سے نواز دے اے کریم, تجھے تیرے کرم کا واسطہ, ہمارے بیماروں کو صحت تندرستی عطا فرما دے یا اللہ, اہل خانہ میں سے جتنے بیمار ہوں, اگر بیمار ہوں تو مولا انہیں شفا کاملہ حاضر عطا فرما دے, یقینی سی بات ہے مولا, کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی مرض میں مبتلا ہے مولا, کوئی مرض نہ ہو تو گناہوں کا مرض تو ہے مولا, ہمیں ہر مرض سے شفا عطا فرما دے, ہمارے بزرگوں کو صحت تندرستی عطا فرما دے, ہمارے ماں باپ جو حیات ہیں مولا انہیں صحت تندرستی عطا فرما دے یا اللہ یا رحمان یا کریم رب العالمین, اس وقت بھی جو دعا میں حاضر ان کا جو بیمار یا وہ خود بیمار, انہیں مکمل صحت تندرستی عطا فرما دے, ظاہری بات نہیں شفا عطا فرما دے, عدنان بھائی کو, عدنان بھائی کی بہن کو, علی بچے کو, عدنان اور مولا کریم اسپتالوں میں جو جاننے والے زیر علاج ہیں مولا, ان کے لیے شفا کے لیے تجھ سے دعا کر رہے ہیں مولا کریم, سب کی بیماریوں کو دور کر دے, ہمارے خالد بھائی کو بھی شفا کاملہ حاصل کر دے یا اللہ, نعیم بھائی ہمارے ساتھ آئے مولا, انہیں بھی مکمل صحت دے, ان کی بہن کا آپریشن ہوا ہے مولا, آپریشن میں برکت ڈال دے, صحت تندرستی سے نواز دے یا اللہ رحمان یا کریم رب العالمین, پیارے آقا قصد کا جس کے دل میں جو دعا ہے, تمنا ہے, حاجت ہے مولا, تو سب جاننے والا ہے, حضور قصد کا, حضور کی آل قصد کا, سب کی مشکلوں کو آسان فرما دے یا اللہ, ثاقب کی وائف کو بھی مکمل صحت تندرستی عطا فرما دے یا اللہ رحمان یا رحیم رب العالمین, جتنے ثنا خواہ حاضر ہوئے جو آنا چاہتے تھے مولا, سب کے ذوق تک میں پرہیزگاری میں برکت عطا فرما دے, میرے جتنے بزرگ میرے ساتھ آئے ہیں مولا کریم, ان کے بھی ذوق تک میں پرہیزگاری میں برکت عطا فرما دے, ہم سب کی مشکل کشائی فرما دے یا اللہ, جمیل بھائی کے گھر میں خیر و برکت نازل فرما دے, آپس میں پیار محبت اتحاد قائم فرما دے یا اللہ, جتنے بزرگوں کو جتنے دوست سننے کے لیے آئے مولا کریم, ان کا آنا قدم قدم کے بدلے لاکھوں لاکھ نیکی عطا فرمانا, سب کی مشکلیں حل فرمانا یا اللہ یا رحمان یا رحیم رب العالمین, پیارے آقا کا صدقہ ہم سب کو کامل ایمان عطا فرما دے, سچا یقین عطا فرما دے, کشادہ روزی عطا فرما دے یا اللہ, حلال طیب روزی عطا فرما دے مولا, عاجزی کرنے والا دل عطا فرما دے مولا, تیری یاد میں جو مصروف رہے وہ دل وہ دھڑکنے نصیب فرما دے, تیرے ذکر سے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود بھیجتے بھیجتے تر رہے وہ زبانیں عطا فرما دے مولا, مرتے وقت کلمہ طیبہ نصیب فرما, سکرات کی تقریب سے ہم سب کو محفوظ فرما مولا, عذاب قبر سے بھی ہم کو ہمارے اہل خانہ کو محفوظ فرما دے اللہ, قبر کی تنگی سے محشر کی گرمی سے ہمیں بچا دے اے کریم, تیرا شکر ادا کرتے ہیں, تو نے جیتے جی ہمیں اولیاء اعظم کا دامن تھامنے کی توفیق بخشی, روزے محشر جب تیری رضا سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام شفاعت کا دروازہ کھول کر ان اولیاء اعظم کے سروں پر شفاعت کا سہرا سجائے تو مولا, ان ولیوں کی شفاعت سے ہمیں بھی مہرمن فرما دے گا, ان کے جھنڈے کے سائے تلے ہمیں جنت میں جانا نصیب فرما دے گا یا اللہ یا رحمان یا کریم یا رب العالمین, ان اولیاء اعظم کا صدقہ مولا ہماری بگڑی کو بنا دے مولا, ہماری ڈوبتی ہوئی نیا کو تیرا دے, تیری رضا سے تیری عطا سے مولا, پیران پیر اوصلہ دستگیر نے ڈوبی ہوئی نیا تیرا دی تھی مولا, ان کا صدقہ مانگتے ہیں, ہماری قسمت کی ڈوبتی ہوئی نیا کو بھی تیرا دے اے میرے مولا, خواجہ غریب نواز میری کا صدقہ ہمارے خالق کا سے نعمتوں سے بھر دے مولا, ہمارے سرکار نظام الدین کے آستانے میں جو نمک کی بوریاں لدی رہتی تھی, ذخیرہ رہتا تھا مولا, اس کا صدقہ ہمارے گھروں میں کاروبار میں برکت نازل فرما دے مولا کریم, صاحب فیا کلری کے صبر کا واسطہ ہمیں صبر و استقلال نصیب فرما دے یا اللہ رحمان رحیم, ہماری بہن بیٹیوں کو
باپ پردہ باہیا بنا دے یا اللہ انہیں چادر اور چار دیواری کا پاس رکھنے والا بنا دے مولا کریم ان کی بھی عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ہمارے سجدوں کو بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرما دے یا اللہ ان کی عزتوں کی حفاظت فرمانا یا اللہ ہمیں ہماری اولادوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھ دے یا اللہ رحمان ہمارے علم میں عمل میں ذوق تقوی پرہیزگاری میں جان مال عزت و آبرو میں خوب برکت عطا فرما دے اے کریم اللہ تیری بارگاہ میں دعا کرتے ہیں ہمارے ماں باپ کو بہن بھائیوں کو ہمیں ہماری اولادوں کو ہمارے ننیال والوں کو ددیال والوں کو ہماری سسرالیوں کو ان کی اولادوں کو اولادوں کی اولاد کو ہمارے رشتہ داروں کو جاننے والوں کو دوست احباب کو ہمارے مشائخ کو ہمارے علماء کرام کی ان کی اولادوں کو مولا کریم سب کو ہر قسم کے جادو تونے شرعی جناتوں کی جناتیوں سے حاسدوں کے حسد سے بد نظروں کی میلی نظر سے دشمنوں کی دشمنی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ فرما دے یا اللہ رحمان اولیاء اعظم کا صدقہ واسطہ وسیلہ یہ تمام دعائیں تمام مسلمانوں کے حق میں قبول فرما دے مولا یار غار کا واسطہ میرے یار ذوالفقار کو بھی صحت تندرستی عطا فرما دے یا اللہ ان کی مشکل کو آسان فرما دے یا اللہ جتنے ہمارے دوست احباب پردیش میں رزق حلال کمانے گئے مولا ان کی مشکل آسان فرما دے یا اللہ جن کے روٹھے ہیں انہیں منا دے جن کے بچھڑے ہیں انہیں ملا دے اے کریم اللہ ہم سب پر خیر کی نظر فرما دے یا اللہ ہمارے دل کی دنیا جو خراب ہو گئی اس کو بدل دے یا اللہ ہمیں نماز سے روزے سے محبت دے دے قرآن مجید کی تلاوت سے محبت دے دے مولا جس مقصد کے لیے پیدا فرمایا اس مقصد میں آمدنی نصیب فرما دے یا اللہ میری کیا ہر مسلمان کی خواہش ہے مولا یہاں غریب بیٹھے ہیں جو تیرے پاک در کی خانہ کعبہ کی زیارت نہیں کر سکتے اس لحاظ سے کہ وہ کنگلے پر مولا جب تیرے کرم کی نظر ہو جاتی ہے تو مجھ جیسا گناہگار بھی حاضر ہو جاتا ہے تو مولا دیار ایمان بابا کا صدقہ ہم سب کو ہم میں سے ایک ایک کو دربار گوہروار کی حاضری نصیب فرما دے مولا ہمیں طواف کعبہ نصیب فرما دے خلاف کعبہ گناہگار آنکھوں سے پھر چومنا نصیب فرما دے مولا کریم ہمیں سب فرما کے دھونے نصیب فرما دے منتظم چلنے پڑنا نصیب فرما دے آب زمزم کے جام پلا دے نظام رحمت کے نیچے ہاتھ پلا کے دعا مانگنا نصیب فرما دے مولا تجھے تیرے کرم کا واسطہ مولا کعبے کی چوکھٹ کو بوسا دینا نصیب فرما دے اور جس حبیب نے پیارے پیارے حبیب نے جس پتھر کو اپنے لب مبارک سے چھوا اس جنتی پتھر مولا حجر اسود کا چومنا بھی ہمیں نصیب فرما دے یا اللہ ہم پر کرم کر ہم جائیں مدینہ ہماری اوقات نہیں ہے پر سرکار بلا لے تو بڑی بات نہیں ہے مولا جہاں جس دربار میں بڑے بڑے بادشاہ بڑے بڑے محدثین مشائخ علماء مولا سر جھکا کے سامنے سے گزرتے ہیں اس دربار میں ہم گناہگاروں کی حاضری بھی یقینی بنا دے مولا روز رسول پر سنہری چالیوں کے سامنے سر جھکا کر ہاتھ باندھ کر درود و سلام پڑھے مولا یہ مقدر بنا دے یا اللہ ہم سب کو روضہ رسول میں جانا نصیب فرما دے مسجد نبوی کی بہاریں بھی دکھا دے مولا ہم پر احسان کر مسجد نبوی میں ہمیں میلاد منانا نصیب فرما دے گیارہویں منانا نصیب فرما دے یا اللہ رحمان یا کریم رب العالمین یہ تمام دعائیں تمام مسلمانوں کے حق میں قبول اور منظور فرما دے یا اللہ ہم سب کے سینوں کو علم دین سے آراستہ فرما دے نیک باتیں قرآن کی آیتیں جو یاد کریں حدیثیں یاد کرنا چاہیں مولا سب آسانی سے یاد ہو جائیں مولا ہمارے حافظوں کو مضبوط فرما دے یا اللہ رحمان یا کریم رب العالمین پیارے آپ کا قصد کا ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما اس کی سرحدوں کی حفاظت فرما درونی بیرونی سازش سے اسے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ فرما دے اسلام کا قلعہ اسے بنا دے یا اللہ ناموں سے رسالت ختم نبوت کی خاطر جتنے لوگ اپنے تن من دھن کی بازی لگائے ہوئے ہیں مولا ہمیں ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق بخش دے حضور کے خاطر مر مٹنے کا جذبہ دے دے یا اللہ حضور کے خاطر اپنا تن من دھن سب وار دینے کی سعادت نصیب فرما دے یا اللہ رحمان یا رحیم ان کے محافظ و حضور علیہ السلام کے محافظوں کی حفاظت فرما ان کے گھر بار کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما دے
یا اللہ جتنے علماء مشائخ دنیا فانی سے تشریف لے گئے ان کے درجات کو بلندی عطا فرما، ان کے فیوز و برکات سے ہم سب کو مستفیض فرما دے، چیچنیا بوسنیا فلسطین اور کشمیر کے مسلمانوں کی ریف سے مدد فرما، برما کے مسلمانوں کی مدد فرما، وہاں ہماری مائیں بہن بیٹیاں یا اللہ ان کی عزتوں کی حفاظت فرما دے، یا اللہ ہم بہت امن میں ہیں، ان لوگوں پر بھی اپنا رحم کر دے، انہیں بھی امن والا بنا دے، یا اللہ رحمان دعا مانگنے میں جو غلطی کوتاہی کزن سیون ہو گئی اپنے کرم سے درگزر فرما دے، جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا کر دے تو یا عزو حدے کا سمجھ بول دی، کھڑے ہو کر دلوں سلام پیش کر